السلام عليكم. ديو عالم دي راديو كرجل ان شامي بورغيس كدي خبر من بو محمد ابراهيم مشوقي لم تصغ دي تصبط كي نتيجه ستريت بوس كوفيد 19 سيميلي توي وبانز غرتن مچ سن خبر من گوزو پور ان استون لوك سي فيرستن اس نغا جاك بيل سمور ناز دم سمي كباچت گاو ني استن پون ان بو نت سل دز بل بار گوشن خاتم ستقس دوچا سما سو گاس نس بار بس دوچا دونر دون لق پانشتن كرين دوچا كستا خبر من سرن ان بو وزیر اعظم نریندر مودی فرینڈلی نے وزیر اعظم سنا مارن نگم بو درین ورچوئل زوستے کا گرف شکم مل لکھنس گرف سنا گوا نسکوتر گسٹریٹ نسکوئے لقتوتی پرسنا چگلا سرونی کا تم پروگرام فوبس دون نسکوئے فنکین اعظم سے علاقائی نا میولی تھو گیشما ہونے کا اس پہ رات رات انسد گسٹریٹ نسکوئے برین سونگلن سرمایہ کاری شس سائنس نا ٹیکنالوجی دون چل زون لون نگم میولی لقتوت دونا کونٹم کمپیوٹر اکن اس کو درس لازمی نوتین گاو سماجان تھومی بردون نزگرد پی مصنوعی کیوت کولیش چین نوتین لداخ راوان ریولی ارگسی کانسل کرگیل اگوا فیروز احمد خان از درین سوما بسی یونش چوکھا تانس خان سید مہدی میموریل اڈیٹوریم حال کرگیل کھورتان سن مل لکھوں میں فیا گزوک بسید دی حال پوش مل کروٹ نس نل لاک اردن چوس کیا خصے یا اردن بسی چوکھا تانسین دونن مندار گینا غب چو شونچا بسی چوسد دی واس پہ کن انسے وقت شانو دی اڈیٹوریم حال پوش چوسل دن چکچے کا متعلقہ محکمہ استطرہ بین جناب خان اس جس آڈیٹوریم کو اتنا خوبصورت طریقے سے اس کو رینوویٹ کیا جس کی ہمیں ضرورت تھی, اور جب بھی ہم نے یہاں کہیں بڑے لیول پہ بات کرتے تھے یو کے ایڈمنسٹریشن میں کہ بڑے پروگرامس ہمارے کرگل میں بھی ہونا چاہیے, تو پہلا بات یہی نکل گیا تھا کہ آپ کے پاس کیا کہاں کریں, انشاءاللہ الرحمن وہ جو چیز ہے ہمارا وہ آپ ختم ہوگا, لیکن آج کے ٹائم کے حساب سے ہمیں اس سے بھی بڑا بنانے کی ضرورت ہے آڈیٹوریم. تو ایس ڈی پی میں یا اسٹیٹ سیکٹر میں ہمارا ایک پلان ہونا چاہیے کہ کم سے کم ایک 1000 سیٹنگ کیپیسٹی کا ایک آڈیٹوریم ہمارے یہاں پہ بنے, کیونکہ اس کا لک ان جتنا خوبصورت اندر سے بنا ہے اتنا ہی خوبصورت اس کا باہر سے بھی نظر آنا ہے. اس کو کمپلیٹلی آپ کو فینسنگ کرنا پڑے گا, اور تو اس کے لیے ہم امید کرتے ہیں کہ ہمارے نئے ڈپٹی کمشنر صاحب اتنا انٹرسٹ لے لیں گے اس میں. گوزو بے دی خورتان سنا ایگزیکیٹو کانسلر ڈپٹی کمشنر کرگل سنتوش سکھ دیو دونا میونسپل کمیٹی کرگل صدر ظہیر حسین بابر جکسویت پن دی وقت پہ کم ملبیک اپاتی دونا کرچے کھرے چمبا نے کرچوس پہ فلم چک فرچو پسوں جناب فیروز احمد خان دونا ایڈرن فون اس دی وقت پہ کا ضلع سٹیسٹیکل محکمہ چوس نظر اس پی شکو ڈسٹرک ایٹ ایگلنس دونا زون اکھور بہائی کرچوس پہ فلم پہن اجرا باسوں. ڈپٹی کمشنر و چیف ایگزیکٹو آفیسر ایل ایچ ڈی سی کرگل سنتوش سکھ دیوس خری دفتر عمل لکھوں پہ گرف شکت سنیں مل بچن بمونی بخستوں نے روس فروت چپی اسکیم جونس نیشو جی نجبیر مولم منظوری تنصد گرف سن ضلع سوشل ویلفیئر آفیسر کرگل اس ڈپٹی کمشنر لسورتنس کی دی چوکسی روخ صفیہ درخواست تنخن مندار گچو نہ سمی درخواست میں نہ بمو نیشو جی نجبی درخواست اسکیم پہ کن فن کھیل لین میں فیا بیرمو چند سنکھن علم خونس دیو عزیز کی بخستوں نے فیا پینے روخ سن سن لستوں نس نہ چونی سے مل لکھونس پہ سروے نظم سے فرچ چین دانا چوسلا ڈپٹی کمشنر اس نیشنل فیملی بینیفٹ اسکیم انال جونس کے سنچو سوچ بھی منظور بسد نہ وسطو لے کر گا نو پچ کی کھکھر بکھن بو پغز دنیا کنر گل نہ ادے نو پان لشمل ستون مشی رخ سپت چو پچات دی اسکیم پو لو چپ گیا تی کنر لو مشی سن نجبی سخ پانی فین جناب سکھ دیوس لقتو دیت کن محکمہ آوا دی چوکسی اسکیم انی کنر فن کھیلن منگن چاہت کھن انساغا دیون لپ چپی فیا سنن چخص دون کھک چن نگن بو لس بزرے انتان ست انتیش تخص پہ میں نظر نہ اسٹیٹ میرج اسسٹنٹ یعنی نیل بچن بومن بخستوں نے فیا فرد چپی رخ سی اسکیم نوجوانس شمولستوں نے نشور سغا دونہ سر گرام غا فرد چپا شاد گراس پینک آئی سی ڈی ایس کرگل ضلع پروگرام آفیسر نرگس بانو ضلع سوشل ویلفیئر آفیسر کرگل آغا سید جمال بلاک ڈیولپمنٹ آفیسر کرگل پرنسپل گورنمنٹ گرلز ہائر سیکنڈری اسکول کرگل دونوں ضلع تھوغی کمیٹی ممبر انجکسیتن. لداخ گندیا کووڈ 19 سی سمش منگا دن لوں سے دیش منگا کا ضلع لیبنگ سنگھ دونا نت پر مسلا گندیا چھٹی بسنگ دیوس میں یوٹی لداخ کووڈ 19 سی ایکٹیو منگ سم چھ سوکھ بیت دونوں نت سم چھ سوکھ شپ پلیا یوش منگ چک چک کرگل آئے تین دیا بنا در کرگل ادق سن سپا مندا ستون چک نج بجی سرمون جب گیا چک سم نت پون دونوں سم چھ سوکھ بیت دلک سے فیدن لگن سے لس بین کووڈ 19 سی گما ڈو سن تاسن گانے نک انجم
ترجمان جمعیت العلماء اس ناشریہ کرگل امام جمعہ والجماع الشیخ محمد حسین مفیتا مدرسیت ارز اللہ لے ہارٹ فاؤنڈیشن اسپتال تھک سے کھین پور انفو چھین کووید 19 لوگ پار لہو داتاں سن بھارت اس کووید 19 لوگ پار لہو داتاں چھین جق بجق لقص چپ سن بینید دلوک سی وزارت زربا نظم سے گندی جاغی لوکھر پینک لاک سمچن استان سمچ سورگو تھلے میں ماسن لہو داتاں سن گاؤ یخشی گینک صبح مومت انسپیر کارچی گن لو ترکچی کا تھلے انکھن سرمان لتاں چھین می خدا تن کھن نشتس پو جگ چوگئی نال جنس کروڑ چک سخ پا لپس نقصان سخ پا کروڑ سن لاک نشو سرگون استون نشو نس نردون تھلے میما سن لاک کورونی صبح انتان سن رگستری تن رگل بھی گمتا نشو سجبی نال جنس استون نشو سجبی نجیب گیان ارگوب چون نس سمان نت پانش تخص پاسون ست دوز بس دی نت پو دیر کھن نی کل رسس پو کروڑ چک نال لاک چوش بھی نستون ارگون ارگیب گیان اسم چو سخشی کلپ سن یان دی نسخ پک کنن دت کنونی تک پور گپچن اتوک نشیاری تکچن ارگی تک لبست دونا شکنونی کلر سیس پور لاک چک نستون غپچن ارگون ارگی اپکینا غپچن اتوکی کلبسین سرکار زرست کیر گل خط مہاراشٹر پنجاب کرناٹک گجرات دونا تامل ناڈو کووڈ 19 سی سماش ماؤنس کے چاوستو تیر ردلوک سی وزارت زربان ازم سے دیر گل خاغنن گندی جغی لکھر سناش گیان اور دنچون اور وی تک تھلے نت پانش تخص پسن سن سکول ایجوکیشن ڈائریکٹر دون ایڈیشنل پروجیکٹ ڈائریکٹر سماگرا شکشا یو ٹی لداخ محمد ممتاز علی کے سی پریس نوٹ نظم سے لداخی سکول گاؤں کے جماعت چپن چنیس پی ووکیشنل شکبونی سالانہ امتحان این ایس ڈی سی چوسنا ماری چلزئی نشر سپنے سے کنگ نشر سزدک سفل انجن دے فرز کا شس سلکھن چیگس ایس ایس ای دون ایچ ایس پی سیکنڈ افیئر رجسٹریشن بسیتنا خواہ سکولی ہیڈ ماسٹر پرنسپل زرست راجیہ سبھا چیئرمین ایم وینکیا نائیڈو سنل استنگس نئی شو سغت سپا زی نت پہ بھارت یعنی مت پہ بے چھت پہ من چکن جس کی سرکار چھوسنا دی نت پہ فیتنس پہ فنکس پہ سماس من نت پانچ تخص پہ بچاؤن دونوں مالی رخص پھت چچا چس گمبا نس دی تنگو لخصف شیر دی مد جناب نائیڈو اس مانگو ایتھی گا میما سن لا شان سکول بچے کا انتنس تاکہ دی نت پہ اسکوریا میما سنیل جوک سنیا کیوں من چینی شمال موس پیانا یون یت پی لونڈق پس بس سے بیجینا چندرا علی کن فلغا سسوب لانسن یتن دی سسوب پس بس سے میٹر ستون چی گی تھاق سکت چان تھون متن چینی محکمہ موسمیات چندرا علی جغا بیامی سمال لانس پی تک چھوٹ بینزس پین کی دی سماو منگولی آن نکھتن چینی کرکور للب سن دی سماو لو نشوی گپ نسق پس چھو سنگی گن جرست یان دی سماو نگم بو پر کیوبک میٹر یان دنگی اتھالے جراسی من یتن دوز بس سے میمان سن ہز گس پی بردن تھونے تین دی سماز بس سے بیجنگ ہوائی جہاز اڈے کن جہاز جب گیا منسوخ بس کسطہ نمز اسکول درین کرگل اور نمزا و کھرلوز دوز بسے درین کے مات سچ کے تلوز پہ تک پو چکشک اشاری ارگو ڈگری سلسیس ان گندد سن لا چھپ برسلوز پہ تک پو منفی چک اشاری ارگت ڈگری سلسیس رکاٹ سن لیا درین کے مات ساتھ تک پو گت اشاری ارگت ڈگری سلسیس ان گندد سن لا چھپ برسلوز پہ تک پو منفی چک ڈگری سلسیس رکاٹ سن دیانے بخبر انسان